إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعوذوا بالله من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. قابل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتين ملت، تمام تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی کبریائی اللہ رب ذوالجلال ہی کے لیے لائق و زیبہ ہے. بعدہ درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معزز حاضرین، ہمارے آپ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جن امتیازات سے نوازا گیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام نبیوں کے مقابلے جو خاص خاص چیزیں عطا کی گئیں، اس میں سے ایک جوامع الکلم ہے. جوامع الکلم یعنی معنی یہ ہے کہ جس بات کے الفاظ مختصر ہوں، مختصر انداز میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بڑی تفصیلی اور بڑی لمبی لمبی باتیں معمولی سے مختصر سے الفاظ میں ادا کر دیں، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خاصیات میں سے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے امتیازات میں سے ایک امتیاز ہے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں: کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستحب الجوامع من الدعاء ویدع ما سوى ذلك. فرماتی ہے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو جامع مختصر دعائیں، جو دعائیں اپنے اندر معنی کا سمندر رکھتی ہوں، جن دعاؤں میں تمام انسان کی مطلوبہ چیزیں آ جاتی ہوں، ایسی دعائیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بڑی پسند تھیں. وَيَدْعُ مَا سِوَى ذَلِكَ، اس کے علاوہ
تفصیلی دعائیں لمبی دعائیں اس سے اللہ کے نبی احتراز کرتے تھے استناب کرتے تھے. نبی کریم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بڑے امتیازات سے نوازا ہے. کافی امتیازات کافی اختصاصات ایسے ہیں جو اللہ کے نبی کے ساتھ خاص ہیں جو اللہ کے نبی نے کسی اور نبی کو نہیں دیئے. ان میں سے یہ بھی ایک بڑی عظیم چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ السلام کو عطا کی. اس لیے بھی کہ نبی کریم علیہ السلام کی یہ نبوت قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے ہے. آپ کے بعد تمام انبیاء روک دیے گئے, آپ نبیوں میں سب سے آخری نبی, تمام رسولوں کے سردار ہیں. اور معزز حاضرین, نبی کریم علیہ السلام کو جو خاصیت عطا کی گئی, جو امتیاز, جو اسپیشیلٹی ملی, اس کے اثرات, اس کے فوائد امت محمدیہ کو بھی ضرور ملے ہیں. اس کا معنی یہ ہوا کہ امت محمدیہ کو نبی کریم علیہ السلام کے واسطے سے, نبی کریم علیہ السلام کے اس مقام و مرتبے سے ایسے مقامات, ایسے امتیازات اور ایسی خاص خاص چیزیں امت محمدیہ کو ملی ہیں جن سے تمام دوسری امتیں محروم ہیں. دوسری امتوں کو چیزیں نہ ملی جن میں سے ایک کا تعلق تمام امت محمدیہ سے ہے. جوامع الکلم, مختصر سے الفاظ لیکن بڑی جامع دعائیں, بڑے جامع الفاظ کہ جس میں انسان کو اللہ تعالیٰ نے ان تمام چیزوں کے پانے کا, ان تمام چیزوں کے دینے کا وعدہ کیا ہے, جس کے لیے ایک مسلمان کو کافی لمبی لمبی دعائیں کرنی پڑیں گی. لیکن جب بندہ اللہ کے نبی کی اتباع میں یہ جامع دعائیں یاد کر لے, مختصر سے کلمات یاد کر لے, پورے اخلاص کے ساتھ, پورے اخلاص کے ساتھ, پوری توجہ کے ساتھ دعا کے آداب کا خیال رکھتے ہوئے, دعا کے آداب کو مد نظر رکھتے ہوئے, آداب دعا پر عمل کرتے ہوئے اگر وہ دعائیں کر لے تو بڑی بڑی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ اس بندے کو نجات دلا دے گا, اس بندے کی حفاظت کر لے گا, لمبی لمبی دعاؤں سے بندہ محفوظ ہو جائے گا. ایک مرتبہ غالب ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے مصلے پر بیٹھ کر کے دعائیں مانگ رہی تھی. ایک نماز سے دوسری نماز کا وقت آ گیا, اللہ کے نبی دوبارہ آئے تو دیکھا کہ کافی لمبا وقت وہ بیٹھی ہوئی ہیں, اللہ سے مانگ رہی ہیں, اللہ سے طلب کر رہی ہیں. نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ میں تمہیں کچھ ایسے کلمات سکھاؤں گا, جتنی لمبی تم نے دعائیں کی ہیں یہ اس سے کہیں زیادہ وزن رکھتی ہیں, اس سے کہیں زیادہ افضل ہیں, اس سے کہیں زیادہ اپنے اندر معنی رکھتی ہیں. پھر نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا, سبحان اللہ و بحمده عدد خلقه و رضا نفسه و زنت عرشه و مداد کلماته, کہ تم نے اتنی لمبی یہ دعائیں مانگی ہیں, ان تمام دعاؤں کے مقابلے یہ مختصر سی دعا جو میں نے تمہیں سنائی اگر اس کو رکھا جائے تو یہ دعا ان تمام دعاؤں پر بھاری ہوگی جو تم نے کافی لمبا وقت گزار کر کے اللہ سے مانگی ہیں. تو اس سے یہ پتا چلا کہ ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ نبی کریم علیہ السلام کی سکھائی ہوئی دعاؤں کا اہتمام کرے, ان دعاؤں کو یاد کرے, ان دعاؤں سے اللہ تعالیٰ سے مانگے, تو یقین اللہ تعالیٰ ان دعاؤں کے اندر ایسی جامعیت رکھا ہے, ان دعاؤں کے اندر اتنے معنی رکھا ہے کہ جہاں جہاں جو جو آپ کی ضرورت ہوگی وہ تمام کی تمام چیزیں اللہ تعالیٰ ان دعاؤں کے ذریعے آپ کو عطا کر دے گا. تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان مختصر سی دعاؤں کے سیکھنے کا اہتمام کریں, اللہ کے نبی کی مسنون دعاؤں کو سیکھیں, دعاؤں کی کتاب اپنے گھروں میں ضرور رکھیں. بلکہ دعائیں انسان کے لیے قلعے کا کام کرتی ہیں, دعائیں انسان کے لیے اس کی جان, اس کے مال اور اس کی عزت و آبرو, اس کے ایمان کی حفاظت کا کام کرتی ہیں. اسی لیے الحمدللہ امت مسلمہ کے علماء کرام نے دعاؤں کے مختصر مجموعے بھی بنائے ہیں کہ انسان بڑی آسانی سے اس کو اپنے جیب میں رکھ سکے. مختصر کتابچے کی بکلٹ کی شکل میں ملتی ہیں کہ بندہ لے کر کے اس کو اپنے جیب میں رکھ لے,
بارہا وقتاً فوقتاً اس کو پڑھتا رہے اور پڑھتے پڑھتے اس کی عادت اتنی ہو جائے کہ وہ تمام کے تمام دعائیں اس کی زبان پر آ جاتی ہیں، اس کو یاد ہو جاتی ہیں اور بر وقت وہ دعائیں کرنے لگتا ہے، ہر وقت وہ اللہ سے دعائیں مانگتے رہتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی مکمل حفاظت میں وہ رہے گا۔ اور جیسے جیسے دنیا ترقی کی، جیسے جیسے دنیا ترقی کی، ایمان والوں کے لیے بھی اس میں بڑی سہولتیں ہیں۔ آج یہ جو موبائل آپ لوگوں کے ہاتھ میں عام طور پہ ہوتا ہے، اسمارٹ فون کی شکل میں، یہی مختصر سی دعائیں پی ڈی ایف کی شکل میں آپ پلے سٹور سے ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں، دعاؤں کا اہتمام کر سکتے ہیں۔ اگر ان تمام سہولتوں کے باوجود بندہ اگر ان دعاؤں کی پابندی نہ کرے، ان دعاؤں کو نہ سیکھے، ان دعاؤں کو نہ پڑھے، تو سوائے اپنے آپ کے کسی اور پہ ملامت نہ کرے، سوائے اپنے آپ کے کسی اور پہ نہ روئے، اگر کسی مصیبت کا شکار ہو جائے، اللہ محفوظ رکھے، کسی آفت کا شکار ہو جائے، کسی بیماری کا شکار ہو جائے، کسی بدنصیبی کا شکار ہو جائے، تو سوائے اپنے آپ کے کسی اور کو ملامت نہ کرے، اپنے آپ کو ملامت کر لے۔ کیونکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے وہ دعائیں سکھائی ہیں کہ جس کے ذریعے وہ بندہ اپنے آپ کو تمام مصیبتوں سے، آفتوں سے، حفاظت کی اللہ سے بارہا دعا کر سکتا ہے۔ انہی دعاؤں میں سے ایک دعا جو میں آپ کے سامنے آج ذکر کروں گا، وہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی مشہور حدیث ہے، جس کو امام بخاری نے، امام مسلم نے، دونوں نے روایت کیا۔ نبی کریم علیہ السلام نے صحابہ سے خطاب کرتے ہوئے اور صحابہ کے بعد آنے والے قیامت کے تمام مسلمانوں سے، ہم آپ سے خطاب کرتے ہوئے اللہ کے نبی نے کہا، تعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو، اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے رہو۔ اللہ کے نبی نے اس کے بعد چار چیزوں کا تذکرہ کیا، من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء، کہ مصیبتوں سے پناہ مانگو کہ مصیبتیں تمہاری زندگی میں آ جائیں، تمہیں تھکا دیں، تمہیں برباد کر دیں، تمہیں بٹھا دیں، اور مصیبتیں بہت زیادہ تم پہ بڑھ جائیں، اس کا بوجھ بہت زیادہ تم پہ آ جائے، ایسی آفتوں سے، ایسی مصیبتوں سے، ایسی آزمائشوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتے رہو۔ ودرک الشقاء، اور دوسری چیز اللہ کے نبی نے ذکر کی کہ تم کہیں بدنصیب نہ ہو جاؤ، کہیں تم بدبخت نہ ہو جاؤ، تمہارا نصیبہ کہیں بگڑ نہ جائے، اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتے رہو کہ کہیں تمہارے حق میں بدنصیبیاں نہ لکھ دی جائیں، محرومیاں نہ لکھ دی جائیں، اس سے اللہ سے مانگتے رہو، پناہ طلب کرتے رہو، یہ اللہ کے نبی نے کہا۔ وسوء القضاء، تیسری چیز اللہ کے نبی نے ذکر کی کہ تمہارے حق میں کوئی برا فیصلہ ہو جائے، چاہے دنیا کا فیصلہ ہو، چاہے دین سے متعلق فیصلہ ہو، چاہے دنیا سے متعلق فیصلہ ہو، چاہے آخرت کے فیصلے ہوں، آپ کے حق میں برے فیصلے ہو جائیں، چاہے انفرادی طور پر کسی شخص کی زندگی کے مسئلے میں کوئی برا فیصلہ ہو جائے، یا کسی گھرانے کے مسئلے میں برا فیصلہ ہو جائے، یا امت مسلمہ کے حق میں برے فیصلے آ جائیں، یا کسی ملک کی عدالت کوئی برا فیصلہ دے دے، اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتے رہو۔ وسوء القضاء، برے فیصلوں سے، تکلیف دہ فیصلوں سے۔ اور چوتھی چیز اللہ کے نبی نے کہی، شماتت الاعداء، کہ ایسا کوئی مسئلہ تمہارے ساتھ آ جائے کہ تمہارے دشمن تم پر ہنسنے لگیں، تمہارا مذاق اڑانے لگیں، تمہارے دشمن تمہارے خلاف کچھ کہنے لگیں، اس سے بھی تم اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو، اس سے بھی تم اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو۔ تو یہ چار چیزیں اللہ کے نبی نے ذکر کی، جہد البلاء، درک الشقاء، سوء القضاء، وشماتة الاعداء، ان چار چیزوں سے بندے کو پناہ طلب کرنی چاہیے۔ اگر وہ بندہ ان چار چیزوں کی اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کرتا رہے، ان چار چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگتا رہے، ان چار چیزوں سے اللہ کی پناہ میں اپنے آپ کو دیتا رہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہر قسم کی مصیبتوں سے، ہر قسم کی آزمائشوں سے، ہر قسم کی بیماریوں سے، ہر قسم کی تکلیفوں سے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر لیں گے، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر لیں گے۔ اور اگر کوئی بندہ کسی آزمائش کا شکار ہو جائے، کسی بیماری کا شکار ہو جائے، کسی مصیبت کا شکار ہو جائے، اور اس کی زندگی میں دعا نہ ہو، تو یاد رکھیں، اللہ کے نبی نے اسے جو ہتھیار دیا تھا، اللہ کے نبی نے جو اسے اوراد سکھائے تھے، جتن کا جو طریقہ بتایا تھا، اس کو نہ استعمال کرنے کی وجہ سے وہ مصیبت اور آفتوں کا شکار ہو سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس دعا کا اہتمام کریں، دعا کرتے رہیں، اللہم انی اعوذ بکا
من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. یہ ہماری زبان پر دعا ہونی چاہیے، ہماری عام دعاؤں میں الفاظ ہونے چاہیے کہ ہم بار بار مختلف طریقوں سے، مختلف الفاظ سے نبی کریم علیہ السلام نے اپنے آپ کی حفاظت کا جو طریقہ سکھایا اس کو ہمیں سیکھ کر کے اپنی دعاؤں میں رکھنا چاہیے، تاکہ ہر قسم کی بدنصیبیوں سے، محرومیوں سے، مصیبتوں سے، آزمائشوں سے، تکلیفوں سے، بیماریوں سے، ہر وہ چیز جو انسان کو تکلیف پہنچاتی ہو اپنے آپ کی حفاظت کر سکے. اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. سب سے پہلا لفظ جہد البلاء، البلاء آزمائش کو کہتے ہیں، ہر وہ چیز جو انسان کو تھکا دے، پریشان کر دے، اس کا عرصہ اس پہ تنگ کر دے، معاملات میں اس کے لیے مشکل پیش آ جائے، چاہے وہ فقیری کی شکل میں ہو، چاہے وہ بیماری کی شکل میں ہو، چاہے وہ قرض کی شکل میں ہو، چاہے وہ کسی بھی قسم کی کوئی بھی تکلیف ہو، جس کے آنے سے انسان اپنا جو اس کا روٹین جو ہوتا ہے، اس کے اپنے دن رات کے جو معمولات ہوتے ہیں وہ صحیح طور پہ نہ کر پائے، اور انسان کے اپنے معمولات میں کچھ عبادات شامل ہوتی ہیں، انسان کے اپنے معمولات میں کچھ گھریلو مسائل کی ذمہ داریاں شامل ہوتی ہیں، ان مسائل میں یہ چیزیں آ کر کے رکاوٹ بن جائیں، اس سے انسان کو اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی چاہیے. اپنی زندگیوں پر ذرا غور کریں، لوگوں کے حالات کو دیکھیں کہ مصیبتیں آ جاتی ہیں، قرض بڑھ جاتے ہیں، بیماریاں انسان کو آ جاتی ہیں، کسی قسم کی آزمائش کا بندہ شکار ہو جاتا ہے، تو ایسے اوقات میں اس کے معمولات میں فرق آ جاتا ہے. نمازی بندہ نماز چھوڑ کر کے پریشان بازاروں میں گھومتا ہے، اچھے اخلاق والا اپنے اخلاق کھو دیتا ہے، اچھی زبان بولنے والا اس کی زبان بگڑ جاتی ہے، اچھے بات کرنے والا بات میں گالی گلوج اور دھوکہ دہی اپنی زبان پہ اولا لیتا ہے. مطلب یہ ہے کہ اس کے اپنے معمولات، اس کا اپنا معمول، اس کی اپنی زندگی وہ مکمل طور پہ بدل جاتی ہے. وجہ یہ ہے کہ وہ آزمائشوں میں ایسے داخل ہو چکا ہے، مصیبتوں کا ایسے شکار بن چکا ہے کہ وہ اپنے آپے میں نہیں ہے، وہ اپنے آپے میں نہیں ہے. بلکہ اگر کسی کو ایمان نہ ہو، آخرت پر یقین نہ ہو، اللہ کی تقدیر پر بھروسہ نہ ہو، تو ایسے لوگ خودکشیوں کی حد تک چلے جاتے ہیں، اپنے آپ کو مار لیتے ہیں، اپنے گھرانے کو مار دیتے ہیں. کتنے واقعات سننے میں ملتے ہیں کہ مصیبتوں کا شکار ہو کر کے، مصیبتوں کے شکنجے میں پھنس کر کے بندہ خودکشی کر لیتا ہے، اپنے آپ کی جان قربان کر دیتا ہے. معزز حاضرین، ان حالتوں تک بندہ نہ پہنچے، بلکہ یہ تو ایک مسلمان سے کوئی بندہ سوچے بھی نہیں کہ وہ خودکشی کی طرف جائے، بلکہ اسے یہ سوچنا یہ چاہیے کہ اس کی عبادتوں میں کوئی تکلیف نہ آئے، اس کے معمولات میں کوئی تکلیف نہ آئے، اور اپنے ذمہ داریوں کے ادا کرنے میں کوئی رکاوٹ نہ ہو. ایسی تمام تکلیفوں سے، ایسی تمام مصیبتوں سے، ایسی تمام آزمائشوں سے بچنے کے لیے یہ دعا وہ ضرور پڑھتا رہے، اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء، من جہد البلاء، کہ مصیبت آ جائے، آ کر کے اسے تھکا دے، پریشان کر دے، اس کا دماغ اس کی جگہ پہ، اس کے ٹھکانے پہ نہ رہے. اور بعض اوقات یہ کچھ معنوی چیزیں انسان کی زندگی پر آ جاتی ہیں، کسی کو مینٹلی ٹارچر ہونے لگتا ہے، کوئی آدمی کسی کو گالی گلوچ کر کے زبانی طور پر تکلیف پہنچائے، زبانی طور پر اس کے ساتھ بدسلوکیاں کرے، یا اسی طریقے سے اس کے خلاف چغلیاں کی جانے لگے، بہتان اس کے خلاف باندھے جانے لگے، اس کے خلاف جھوٹے الزامات لگنے لگے، یہاں تک کہ اس سے حسد ہونے لگے، لوگ اس سے جلنے لگے. ان تمام مصیبتوں سے نجات کا معنی اس کے اندر پایا جاتا ہے، اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء، کہ کوئی بھی مصیبت ہو، حسد کی شکل میں، بہتان کی شکل میں، الزام کی شکل میں، منٹلی ٹارچر کی شکل میں، کوئی بھی تکلیف ہو، ان تمام سے پناہ مانگنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان اس دعا کی پابندی کرے، اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء. دوسرا جو کلمہ ہے کہ انسان کو بدبختی نصیب ہو جائے، محرومی لکھ دی جائے. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے تقدیر لکھ دی ہے، اللہ تعالیٰ نے تقدیر لکھ دی، اللہ نے فیصلے کر دیے، تو دعائیں تقدیروں کو بدلتی ہیں.
اللہ کے فیصلے دعاؤں کے ذریعے بدلے جا سکتے ہیں. دعائیں انسان کثرت سے کرے، اگر اس کے حق میں کوئی بدبختی لکھی ہو تو بدبختی اللہ تعالیٰ مٹا کر کے اس کے حق میں خوشبختی لکھ دے، نیک بختی لکھ دے. محرومی اس کے حق میں لکھی ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے حق محرومی ہٹا کر کے اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم اس پر نازل کر دے. یہ معنی اس دعا کا ہے، وَدَرَكِ الشَّقَا، وَدَرَكِ الشَّقَا، کہ بدنصیب ہو جائے اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے. اور عام طور پر بدنصیبیاں انسان کے اپنے گناہوں کی وجہ سے ہوتی ہیں، اس کی اپنی نافرمانیوں کی وجہ سے ہوتی ہیں. نافرمانیوں سے پرہیز کرے، گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے. گناہ انسان کا پیچھا کرتے ہیں، گناہ انسان کو کہیں کا نہیں رکھتے، بلکہ گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ جب انسان بہت زیادہ محتاج ہوتا ہے، پریشان حال ہوتا ہے، تب جا کر کے گناہ اس کے اور توفیق کے درمیان، اس کے اور نیکی کے درمیان آڑ بن جاتے ہیں. یہ بدنصیبی ہے، یہ بڑی محرومی ہے، اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے، اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے. اور معزز حاضرین، بدنصیبی یہ بھی ہے کہ انسان بڑی عبادتیں کرے، ریاضتیں کرے، نیکیوں کے کام کرے، اچھے سے اچھے کام کرنے لگے، لوگوں سے حسن سلوک کرے، اور یہ سمجھنے لگے کہ بڑے اچھے اخلاق کا ہے، بڑی اچھی زبان کا ہے، بڑے اچھا عبادت گزار ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچے تو تمام کی تمام نیکیاں غارت ہو جائیں، تمام کی تمام نیکیوں کا کوئی اجر اس کے حق میں نہ ہو. بدنصیب وہ نکلے، بدنصیب وہ نکلے، اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی چاہیے. اللہم انی اعوذ بکا من جہد البلاء ودرک الشقاء. معزز حاضرین، سب سے بڑی بدنصیبی قیامت کے دن کی بدنصیبی ہے، سب سے بڑی بدنصیبی قیامت کے دن کی بدنصیبی ہے کہ انسان کو جنت نہ ملے، اللہ کی رحمت نہ ملے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سفارش نہ ملے. ان تمام سے بچنے کے لیے یہ دعا بڑی کارآمد ہے کہ ہر قسم کی بدنصیبیوں سے، محرومیوں سے اے اللہ تعالیٰ تو میری حفاظت فرما. وسوء القضاء، تیسرا جو کلمہ ہے سوء القضاء، کہ برے فیصلے کسی انسان کے حق میں ہو جائیں، اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی چاہیے. چاہے انسان کی اپنی شخصی زندگی میں کیوں نہ ہو، چاہے انسان کی اپنی شخصی زندگی میں کیوں نہ ہو، اس کی تقدیر کا مسئلہ کیوں نہ ہو، معزز حاضرین، اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ ہمیشہ طلب کرنی چاہیے، ہمیشہ اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے. چاہے انسان کا اپنا انفرادی مسئلہ کیوں نہ ہو، کسی سے مسئلہ ہو جائے، کسی سے جھگڑا ہو جائے، فیصلہ کرنے والا کوئی آئے، آ کر کے اس کے خلاف فیصلہ کر دے، اس کے حق میں فیصلہ نہ کرے، انصاف کے خلاف فیصلہ کر دے، یہ اس کی بدنصیبی ہے، یہ اس کے حق میں بدنصیبی ہے، یہ اس کے حق میں برا فیصلہ ہے، سوء القضاء ہے. یا انسان کوئی خاندانی مسئلہ ہو، ملکی مسئلہ ہو، امت کا مسئلہ ہو، حکومتوں میں فیصلے جائیں، حکومتوں کے فیصلے مسلمانوں کے خلاف ہو، امت اسلامیہ کے خلاف ہو، اس سے بھی انسان اللہ کی پناہ مانگتا رہے، اس دعا کی پابندی کرتا رہے، تو اللہ تعالیٰ برے فیصلوں سے خاندانوں کی حفاظت کرے گا، گھرانوں کی حفاظت کرے گا، امت کی حفاظت کرے گا، اشخاص کی حفاظت کرے گا. یہ انسان کو چاہیے کہ وہ اس دعا کو پابندی سے پڑھتا رہے، جس میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے ہر برے فیصلے سے، جس برے فیصلے کے بعد عام طور پر انسان کے اندر بغاوت آ جاتی ہے، انسان باغی ہو جاتا ہے، کبھی اللہ کے خلاف وہ بولنے لگتا ہے، کبھی شریعت کے خلاف وہ چلنے لگتا ہے، کبھی حق کے خلاف وہ آواز اٹھاتا ہے، کبھی اپنی ہلاکت کو دعوت دیتا ہے، ان تمام سے بچنے کا ذریعہ یہ ہے، بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس دعا کی پابندی کرے. وسوء القضاء، اے اللہ تعالیٰ برے فیصلوں سے میری حفاظت فرما، برے فیصلوں سے میری حفاظت فرما. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم علیہ السلام کی سکھلائی ہوئی دعاؤں کی صحیح طور پر حفاظت کرنے، اس کی پابندی کرنے، اور ان کے ذریعے اللہ سے مانگنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم ما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، اس دعا کا چوتھا کلمہ شماتۃ الأعداء، کہ دشمن آپ پر ہنسیں، دشمن آپ کے خلاف بات کریں،
آپ کے کسی فیصلے پر دشمن کو خوشی ہو اسے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی چاہیے۔ ظاہری طور پر دیکھیں تو بڑا معمولی سا لگتا ہے، لگتا یہ ہے کہ اس سے ہمارا لینا دینا کیا ہے، دشمن ہنسے کہ روئے، ہمیں اس سے کیا مطلب۔ ظاہری طور پر لگتا ایسے ہے، لیکن اس کی بڑی تاثیر ہے انسان کی زندگی پر، اس کے بڑے گہرے اثرات پڑتے ہیں، اس کے بڑے گہرے اثرات پڑتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ آپ نے اپنی زندگیوں میں دیکھا ہوگا کہ چاہے رشتہ داروں میں ہو، پڑوسیوں میں ہو، جان پہچان کے لوگوں میں ہو یا انجان میں ہو، اگر کسی انسان پہ کوئی مصیبت آ جائے، کوئی اونچ نیچ ہو جائے، تو پہلی وہ پریشان ہوتا ہے، پہلی وہ پریشان ہوتا ہے، اس پر کوئی ہنس دے اس کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، اس کو اس سے بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ اور عام طور پر انسان ہو سکتا ہے جو تکلیف اسے پہنچی ہو، جو زخم اسے لگا ہو، جو نقصان اسے ہوا ہو، بھول جائے، لیکن جو اس پہ ہنسا اسے بھولتا نہیں ہے، جو اس پہ ہنسا اسے بھولتا نہیں ہے۔ اور اس کے نتیجے میں اس سے بغض رکھنا، اس سے حسد رکھنا، اس سے دشمنی رکھنا، اس سے تعلق کاٹنا، یا پھر وقت ضرورت کوئی ایسا موقع آ جائے، موقع دیکھ کر کے اس پر ہنسنا، اس کا برا چاہنا، اس پر الزام لگانا، اس کی غیبت کرنا، اس پر بہتان لگانا، یہ چیزیں اس کی زندگی میں آ جاتی ہیں، کئی قسم کے گناہوں کا وہ شکار ہو جاتا ہے۔ یا بعض اوقات وہ اس پر ظلم کر دیتا ہے، وہ اس پر زیادتی کر دیتا ہے، اس کو برا بلا کہہ دیتا ہے، گالی گلوز کر دیتا ہے، یا تھپڑ مار دیتا ہے، یا کوئی ایسی حرکت ہو جاتی ہے۔ یہ کیوں؟ شماتت الاعداء، دشمنوں کی ہنسی، نچاہنے والوں کی ہنسی انسان کو تکلیف پہنچاتی ہے، اور اس تکلیف کے بدلے یہ حد سے آگے گزرتا ہے، شریعت سے آگے نکلتا ہے، اور حرام کاموں کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے نبی کریم علیہ السلام نے یہ دعا ہمیں سکھائی، شماتت الاعداء، شماتت الاعداء، کہ دشمنوں کی ہنسی، دشمنوں نے آپ کا مذاق اڑائے تو ایسی چیزوں سے انسان کو بچنا اور پرہیز کرنا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا چاہیے۔ تو معزز حاضرین، یہ جو دعا میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہے، بڑی جامع دعا ہے، بڑی بہترین دعا ہے۔ اس دعا کی پابندی انسان کو اپنی زندگی میں کرنی چاہیے۔ اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتۃ الاعداء۔ معزز حاضرین، صبح کی اپنی دعائیں ہیں، ان دعاؤں کی بندہ پابندی کرے، شام کی اپنی دعائیں ہیں، ان دعاؤں کی بندہ پابندی کر لے، سوتے وقت کے اذکار ہیں، ان دعاؤں کی بندہ پابندی کر لے، یا پھر اس سے ہٹ کر کے بیت الخلاء جاتے آتے ہوئے، مسجد میں جاتے آتے ہوئے، کھانے سے پہلے، کھانے کے بعد، گھر پہ جاتے ہوئے، آتے ہوئے آداب، یا اسی طریقے سے جو وقتیہ دعائیں ہیں، ان دعاؤں کی بندہ پابندی کر لے، اس سے ہٹ کر کے اپنی زندگی میں تھوڑا سا ایسا وقت ضرور رکھے، روزانہ کے معمولات میں تھوڑا سا وقت ایسا ضرور رکھے جس وقت وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے، اللہ تعالیٰ سے مانگے، اللہ تعالیٰ سے مانگے۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی یہ حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دن و رات میں کچھ ایسے اوقات رکھے ہیں جن اوقات میں اللہ تعالیٰ دعائیں جلدی اور زیادہ قبول کرتے ہیں، دعائیں بندوں کی ضرور قبول کرتے ہیں۔ ان اوقات کی پابندی کر کے، ان میں سے کسی وقت کی پابندی کر کے اس قسم کی دعاؤں کا اہتمام کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کی، اس کی دنیا، دین کی، آخرت کی حفاظت کرتے ہیں۔ جیسے ہر اذان اور اقامت کے درمیان یہ قبولیت کے اوقات ہوتے ہیں، یہ قبولیت کے اوقات ہوتے ہیں۔ ہر اذان اور اقامت کے درمیان بندہ کسی ایک اذان کے بعد سے ہی اپنی مصروفیت کے حساب سے، اپنی دکان والا ہو، پڑھائی والا ہو، کالج جانے والا ہو، چاہے جو ہو، کوئی ایک وقت کم از کم دن و رات میں نکال کر کے رکھے کہ اذان و اقامت کے درمیان دعاؤں کے لیے وہ اس وقت دعائیں کرے گا۔ وقت سے پہلے مسجد میں آ جائے، دو رکعت تحیت المسجد پڑھ کر کے بیٹھ جائے، اللہ سے دعائیں مانگتا رہے، ایسے اوقات میں دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں۔ بندہ سوچے گا کب دعائیں پڑھے ہم لوگ، یہ صبح کی صبح میں، شام کی شام میں، دوسرے اوقات کے دوسرے اوقات میں ہوتی ہیں، یہ دعائیں کب پڑھیں گے؟ یہ دعائیں ان اوقات میں پڑھیں، ان اوقات میں اس کی پابندی کریں، یا پھر ان دعاؤں کو یاد کر کے ایک اور جگہ ہے جہاں اللہ دعائیں زیادہ اور جلدی قبول کرتے ہیں، سجدے کی حالت میں دعا کرے۔
آپ سنت پڑھ رہے ہوں، آپ نفل پڑھ رہے ہوں، ایسے حالات میں سجدے میں آپ سبحان ربی الاعلی تین مرتبہ کہہ لینے کے بعد اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء، یا اور جو مسنون دعائیں ہیں ان دعاؤں کی پابندی کریں. ایسے اوقات میں ان دعاؤں کو پڑھا جانا چاہیے، ایسے اوقات میں یہ دعائیں پڑھی جاتی ہیں. یہ دو مثالیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی اوقات کی. ایسے دوسرے اور اوقات ہیں جیسے فجر سے پہلے کا وقت، سحری کا وقت، یہ بھی بڑا بہترین وقت ہے جس میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر آ کر بندوں کو آواز لگاتے ہیں کہ ہے کوئی جو مانگنے والا تاکہ اس کی دعائیں میں قبول کر سکوں. بندہ آگے بڑھے، اللہ تعالیٰ سے مانگے، ان اوقات کی پابندی کرتے ہوئے، ان اوقات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایسی دعاؤں کو ان اوقات میں پڑھنے کی کوشش کرے تو اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں کو برکتوں سے مالا مال کر دیتا ہے، زندگیوں کی حفاظت کر لیتے ہیں. ورنہ ہم میں سے ہر کوئی آج پریشان ہے، کسی نہ کسی پریشانی کا شکار ہے، یا تو بیماری کا شکار، یا تو قرض کا شکار، یا تو کسی دشمن کا شکار، یا کسی مصیبت کا شکار، یا کسی ٹینشن کا شکار، کوئی نہ کوئی مصیبت ہماری زندگیوں میں لگی ہے. ایسی دعائیں ہماری زندگیوں کی حفاظت کرتی ہیں. یہ دعائیں سیکھیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بڑی بابرکت اور بڑی جامع دعائیں سکھائی ہیں، ان دعاؤں کو سیکھ کر کے اپنی زندگیوں میں اس کو عمل میں لائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھلائی ہوئی دعاؤں کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی آزمائشوں سے محفوظ فرمائے. اللہ تعالیٰ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا پابند بنا کر کے ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، سلف صالحین کے طریقے پر چلنے والا بنا کر کے ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. معزز حاضرین، ایک بات کہنے کی یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ جمعہ میں آپ خطیب کے ممبر پر چڑھنے سے پہلے آ جائیں، ممبر پر چڑھنے کے بعد آئیں گے تو جمعہ کا ثواب آپ کا نہیں رہے گا، جمعہ کا ثواب آپ کا نہیں رہے گا. یہ ودرک الشقا میں نہ آ جائے کہ کہیں بدنصیبی آپ کو نہ لگ جائے کہ آپ آئیں خطبہ سنیں بیٹھ کر کے نماز بھی پڑھیں اور جمعہ آپ کے نام اعمال میں نہ ہو، جمعہ آپ کے نام اعمال میں نہ ہو. اس دعا کے جو اثرات ہیں ان اثرات میں آپ اگر دعا کرتے رہیں گے، دعا کے معنی کو سمجھ کر اللہ سے مانگتے رہیں گے تو بدنصیبیوں سے، محرومیوں سے آپ کو اللہ بچا لے گا. جن میں سے ایک عام طور پر عام مسلمانوں کی مساجد کا ایک بہت بڑا المیہ ہے، تکلیف دہ بات یہ ہے کہ وہ جمعہ کے دن خطیب کے ممبر پر چڑھنے کے بعد آتے ہیں، جس کے بعد جمعہ میں وہ شامل شمار نہیں کیے جاتے. نام لکھنے والے فرشتے نام لکھنا بند کر دیتے ہیں، بس ان کی نماز اگرچہ ادا ہو جائے ہو جائے لیکن نام درج نہیں کیا جاتا. تو ایسی محرومیوں سے، ایسی بدنبیوں سے، بدنصیبیوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. اور دوسری چیز، ایک اور بات یہ کہنی تھی کہ جمعہ کے تعلق سے اللہ کے نبی نے یہ بھی آداب بتائے ہیں، یا عام طور پر مسجدوں کے آداب میں سے یہ بھی ادب اللہ کے نبی نے بتایا ہے کہ کوئی بندہ کوئی جگہ اپنے لیے خاص نہ کرے کہ فجر وہیں پڑتا ہو، ظہر وہیں پڑتا ہو، جمعہ وہیں پڑتا ہو، کوئی جگہ خاص کر کے اسی جگہ وہ بیٹھے، اسی جگہ وہ رہے، اسی جگہ وہ نماز پڑھے. ان چیزوں سے منع کیا گیا ہے. احادیث میں آتا ہے کہ جیسے کوئی کبوتر اپنا گھونسلہ بنا لیتا ہے ویسے مسجدوں میں کسی خاص جگہ اپنا گھونسلہ نہ بنائے، بدل کر کے جگہ، جہت بدل کر کے، صف بدل کر کے، جگہ بدل کر کے بیٹھتے رہیں تاکہ اس مخالفت سے بھی اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرما سکے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سنتوں کی تعلیم، سنتوں کو سیکھنے کی اور پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.